जब आपने दामाद को चुनना था, उसकी सैलरी को देखा आपने, उसके घर के डिजाइन को देखा आपने, बच्चे के कैरेक्टर को नहीं देखा आपने, उसके पर्सनालिटी को नहीं देखे, खौफ खुदा को देखकर शादी नहीं किया आपने, सैलरी को देखकर शादी। जितने जीरोस बढ़ते जाएंगे सैलरीज में, उतने प्रॉब्लम्स बढ़ते जाएंगे आपकी बेटी की जिंदगी में। खूबसूरती के पीछे भाग रहे कि बच्ची गोरी है, जितनी गोरी है उतनी काली कर देती जिंदगी। हर चीज आपको काली नजर आएगी उसके बाद में। सिर्फ एक बीवी एक ही गोरी दिखेगी, बाकी का हर चीज काला जो दिख रहा, जिंदगी पूरी काली हो गई आपकी। दिन भी काला नजर आएगा आपको। शादी से पहले कितनी गोरी दिखी, लेकिन कैरेक्टर सही नहीं है, उसके पास में खौफ खुदा नहीं है, रसूल अल्लाह के टीचिंग्स नहीं है उसके सीने में, हस्बैंड को रिस्पेक्ट करने का उसको बताया ही नहीं गया। तो वो जितना रोमांस कर लिए आप, वो बाद में आके दिखाएगी असली रंग क्या होता है। शादी के बाद असल तो चीज चाहती है, वो शादी से पहले दिखती है। रोमांस करने के लिए शादी है, लेकिन उल्टा हो गया, शादी से पहले रोमांस, शादी के बाद जहन्नम। कभी तकिए के नीचे लिख कर रखो आप मेरी जान है, आप ऑफिस चले गए, वो बेचारी अकेली घर में बिस्तर वगैरह साफ कर रही है, तकिया उठाई, आपकी हैंड राइटिंग देखिए आई लव यू, पूरा दिन गुजर जाएगा उसका, खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा बेचारे का, वही देख लेते बैठे। लेकिन शादी से पहले ये सब करें, आजमाएं आप लोग, पेपर में भी भेजे, व्हाट्सएप में भी भेजे, इंस्टाग्राम में भी भेजे, ग्रीटिंग कार्ड भी भेजे। उस वक्त में उसको देखना इबादत समझते थे आप। बीवी रोटी बेल रही है आपके लिए, पीछे से खिड़की में से इस्ता फेंको ऐसा फूल, वो डर के ऐसा देखेगी। शादी से पहले करते थे नहीं, शादी के बाद क्यों नहीं कर रहे हैं? 70% यंग बॉयज यंग गर्ल्स अपनी जिंदगी तबाह कर रहे हैं। इस उम्र में जो काम करना है वो नहीं कर रहे हैं, और जो नहीं करना अल्लाह ने बताया, अल्लाह के रसूल ने बताया, वही काम अमदन कर रहे हैं, रोज कर रहे हैं, कंटिन्यूसली कर रहे हैं, बिला नागा कर रहे हैं। तो फिर अल्लाह का करम आपके ऊपर होगा। ये जो गलत काम में मुलविस है, मैं उनसे नफरत नहीं करता, मैं उनको और करीब करना चाहता हूँ, क्योंकि वो बेचारों को किसी ने बताया नहीं, किसी ने करीब नहीं किया उनको, किसी ने अल्लाह के बारे में नहीं बताया, अल्लाह के रसूल के बारे में नहीं बताया, लाइफ के बारे में नहीं बताया, कैरेक्टर के बारे में उनको मालूम ही नहीं है। तो वो समझ रहे हैं कि यही चीज़ सही है, क्योंकि उनकी आंख वही देख रही है रोज़ाना टीवी पर, व्हाट्सएप पर, इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर। दुनिया आप सोशल मीडिया से ही सीख रहे हैं। मैरिज करनी है तो मालूम कर लें कौन है, कहाँ तक पढ़ा है, अपने वालिदैन के ज़रिए से पता करें उसके फ्रेंड्स कौन है, मस्जिद के मौज़न से जाकर पूछें कि भाई ये मस्जिद में ये बंदा क्या 5 वक्त की नमाज़ पढ़ता है। मौज़न साहब दे देंगे सर्टिफिकेट, जुम्मा टू जुम्मा। क्या देंगे? जुम्मा टू जुम्मा। अब उसमें सैलरी अच्छी है, उसकी सैलरी है 80,000, तो वो बेचारा लड़की का बाप भी ये सोचेगा अरे इतना अच्छा रिश्ता है, अब उसके साथ शादी भी कर देते। तनख्वाह के नाम पर 80,000 तनख्वाह है, कसम खुदा की 80,000 प्रॉब्लम सुनाती बच्ची आपको आके उसके। कितने? 80,000 प्रॉब्लम सुनाने वाली है। क्यों? उसकी तनख्वाह देख कर गए हैं आप, उसके कैरेक्टर को देख कर नहीं गए, उसके पर्सनालिटी को नहीं देखे, खौफ खुदा को देख कर शादी नहीं किया आपने, सैलरी को देख कर शादी की। जितने जीरोस बढ़ते जाएंगे सैलरीज में, उतने प्रॉब्लम्स बढ़ते जाएंगे आपकी बेटी की ज़िंदगी में। क्यों? जब आपने दामाद को चुनना था, उसकी सैलरी को देखा आपने, उसके घर के डिज़ाइन को देखा आपने, बच्चे के कैरेक्टर को नहीं देखा आपने। आज कैरेक्टर के पीछे कोई नहीं जा रहे हैं, आज पैसे के पीछे भाग रहे हैं, बंगलोज के पीछे भाग रहे हैं, खूबसूरती के पीछे भाग रहे हैं कि बच्ची गोरी है, जितनी गोरी है उतनी काली कर देती ज़िंदगी। ज़िंदगी पूरी काली हो जाती, हर चीज़ आपको काली नज़र आएगी उसके बाद में। सिर्फ एक बीवी एक ही गोरी दिखेगी, बाकी का हर चीज़ काला जो दिख रहा, जिंदगी पूरी काली हो गई आपकी। दिन भी काला नज़र आएगा आपको। शादी से पहले कितनी गोरी दिखी, लेकिन कैरेक्टर सही नहीं है, उसके पास में खौफ खुदा नहीं है, रसूल अल्लाह के टीचिंग्स नहीं है उसके सीने में, हस्बैंड को रिस्पेक्ट करने का उसको बताया ही नहीं गया। तो वो जितना रोमांस कर लिए आप, वो बाद में आके दिखाएगी असली रंग क्या होता है। तो ये धोखों में प्यारे नौजवान बच्चों आप लोग ना जाएं, अल्लाह पर छोड़ें। आप लोग अल्लाह से मांगे, या रब मेरे फ्यूचर तेरे हाथ करती हूँ मैं, अब मैं मेरे करियर में लग जाती हूँ, मैं करियर डेवलप कर लूँगी या रब, मैं इबादत करते रहूँगी और दुनिया के स्किल्स सीखते रहूँगी, और जो भी मेरा राजकुमार है मैं तुझ पर छोड़ रही हूँ या रब, अच्छा रिश्ता भेजना मेरे घर। ये कभी डीलिंग करो अल्लाह से ऐसे, नहीं इंस्टाग्राम पे ढूंढूंगी मैं, तो फिर वैसा ही मिलेगा आपको। अल्लाह पर छोड़ दे
تو اللہ ایسا رشتہ بھیجے گا, گمان بھی نہیں کر سکتے آپ کو, اتنا چاہنے والا بندہ ملے گا آپ کو. شادی کے بعد اصل تو چیز چاہت ہی ہے, وہ شادی سے پہلے دکھتی ہے. رومانس کرنے کے لیے شادی ہے, لیکن الٹا ہو گیا, شادی سے پہلے رومانس, شادی کے بعد جہنم, کچھ بھی نہیں رہتا. اس لیے آپ نوجوان بچوں بالخصوص جو شادی سے پہلے کرتے ہیں, ہوٹل لے کر جانا, یہ کھلانا, یہ پیزا ہٹ, یہ برگر, یہ فلانے ہوٹلز میں, وہ شادی کے بعد کرو. شادی کے بعد وقت بھی نہیں ملتا آپ کو, گاڑی پہ بٹھانا بھی بوجھ لگتا بیوی کو. شادی ہو گئی, بیوی روٹی بیل رہی ہے آپ کے لیے, پیچھے سے کھڑکی میں سے آہستہ پھینکو ایسا پھول, وہ ڈر کے ایسا دیکھے گی. شادی سے پہلے کرتے تھے نہیں, شادی کے بعد کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ کبھی تکیے کے نیچے لکھ کر رکھو آپ میری جان ہیں. آپ آفس چلے گئے, وہ بیچاری اکیلی گھر میں بستر وغیرہ صاف کر رہی ہے, تکیہ اٹھائی, آپ کی ہینڈ رائٹنگ دیکھیے آئی لو یو, پورا دن گزر جائے گا اس کا, خوشی کا ٹھکانہ نہیں رہے گا بیچاری کا, وہی دیکھ لیتے بیٹھے گی. لیکن شادی سے پہلے یہ سب کریں, آزمائیں آپ لوگ, پیپر میں بھی بھیجے, واٹس ایپ میں بھی بھیجے, انسٹاگرام میں بھی بھیجے, گریٹنگ کارڈ بھی بھیجے. اس وقت میں اس کو دیکھنا عبادت سمجھتے تھے آپ. عشق میں انسان اندھا ہو جاتا ہے, پاگل ہو جاتا ہے, کچھ نظر نہیں آتا ہے اس کو. تو میں یہ چیزوں سے بچانا چاہتا ہوں آپ کو. یہ جو پیارے نوجوان بچوں, یہ جو 15 سے 25 سال کی جو عمر ہے, اس میں جو آپ کی انرجی ہے, آپ کا جو انتھوزیازم ہے, یہ کس پر کھپانا ہے آپ نے؟ اپنے کریئر ڈیولپمنٹ پہ, اپنے آخرت ڈیولپمنٹ پہ, اس پہ آپ لوگ کھپائیں. تو پھر آنے والی زندگی بہت اچھی جی سکتے ہیں آپ. اور جو 30 سال 35 سال جو 40 سال آپ نے جینا ہے, لیکن 70% ینگ بوائز ینگ گرلز اپنی زندگی تباہ کر رہے ہیں. اس عمر میں جو کام کرنا ہے وہ نہیں کر رہے ہیں, اور جو نہیں کرنا اللہ نے بتایا, اللہ کے رسول نے بتایا, وہی کام عمدن کر رہے ہیں, روز کر رہے ہیں, کنٹینیوسلی کر رہے ہیں, بلا ناغہ کر رہے ہیں. تو پھر اللہ کا کرم آپ کے اوپر ہوگا؟ نہیں ہوگا. اسی لیے آپ سب لوگ کو میں میسیج دیتا ہوں کہ آج بھی آپ سدھر جائیں انشاءاللہ. نیت کر لیں کہ میں سکلز پر کام کروں گا. میں لیٹ جاگا ہوں بہت 28 ایئرز میں, تو اللہ نے مجھے اپرچونٹیز سے نوازا ہے. آپ لوگ تو اس میں بہت سے ینگ بندے ہیں جن کی عمر 15 ہے 17 ہے, ایسا زبردست سنوار سکتے ہیں اپنی زندگی, اپنے کریئر کو, اپنے آخرت کو. آپ لوگ یقین جانیں, بہت عمدہ, بہت زبردست. اب یہاں سے ڈیل کرنا شروع کرو اللہ سے, اللہ سے مانگنا شروع کرو کہ یا اللہ میں آپ پر چھوڑتا ہوں, میں آپ پر چھوڑتی ہوں یا رب, اب میری مدد فرما دو. یہ چیز کر کے دیکھو آپ کیسے نتائج آئیں گے, پھر دیکھنا آپ انشاءاللہ. آپ لوگ بچیں گے یہ سب چیزوں سے. نیت کر لیں, ہر گناہ اللہ معاف کرتا ہے, لیکن فل سٹاپ لگا دیں, سب فل سٹاپ گناہوں کو لگا دیں. والدین سے بڑھ کر کون ہے اس دنیا میں؟ والدین انتقال ہو جائے تو والدین کے بنا بھی ہم جی پا رہے ہیں. غلط اللیگل افیئرز آپ لوگ کے چل رہے ہیں, فل سٹاپ ڈالو, جی سکتے. ایسا کچھ نہیں ہے کہ میں نہیں جی سکتا, یہ سب وہم بیکار باتیں ہیں. کرونا آیا, ہم لوگ بنا گھر نکلے زندگی گزری نہیں گزری ہے, آرام سے گزارے ہیں. تصور بھی نہیں کر سکتے آج کہ پوری دنیا گھر میں بیٹھی بھی رہے گی, باہر ہی نہیں نکلیں گے. کبھی سوچ سکتے تھے ہم لوگ؟ وہ بھی دن ہم نے دیکھے گھر میں ہی بیٹھ کر. سارے چیزیں پاسبل ہے. انسان اگر ٹھان لے, انسان اگر سوچ لے تو پاسبل ہے. تو چوائس آپ پر ہے, آپ نے ڈیسیجن لینا ہے کہ مجھے کیا کرنا ہے لائف میں, واٹ از رائٹ اینڈ واٹ از رانگ, کیا صحیح ہے کیا غلط ہے. اتنی عقل تو آپ لوگوں میں ہوگی, ہے یا نہیں ہے آپ لوگوں میں؟ چوائس از یورس, آپ نے ڈیسیجن لینا ہے. ہو سکتا ہے کہ اس میں 70% اچھے بندے ہیں, ان کو لگ رہا ہے کہ بھئی یہ میری لیکچر کی ضرورت ہی نہیں ہے, لیکن 30% جو ہے جو یہ راہ میں چل رہے ہیں, میں انہیں برے نہیں کہوں گا. وہ لوگ اپنی جوانی میں جو جوش ہوتا ہے نا, وہ جوش نے ان کو مار دیا ہے, جوش نے ہرا دیا ہے ان کو. عقل کا استعمال نہیں کیے ہیں بیچارے وہ. یہ جو غلط کام میں ملوث ہے,
میں ان سے نفرت نہیں کرتا، میں ان کو اور قریب کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ وہ بیچاروں کو کسی نے بتایا نہیں، کسی نے قریب نہیں کیا ان کو، کسی نے اللہ کے بارے میں نہیں بتایا، اللہ کے رسول کے بارے میں نہیں بتایا، لائف کے بارے میں نہیں بتایا، کیریکٹر کے بارے میں ان کو معلوم ہی نہیں ہے، تو وہ سمجھ رہے ہیں کہ یہی چیز صحیح ہے، کیونکہ ان کی آنکھ وہی دیکھ رہی ہے روزانہ ٹی وی پر، واٹس ایپ پر، انسٹاگرام پر، فیس بک پر۔ دنیا آپ سوشل میڈیا سے ہی سیکھ رہے ہیں۔ سوشل میڈیا کیا اچھی چیز سکھائے گی آپ کو؟ سوال ہی نہیں ہے، وہ سکھا ہی نہیں سکتی آپ کو اچھی چیزیں۔ 10% آپ کو اچھا ملتا ہوگا، 90% تو آپ کو جھوٹ ملے گا سوشل میڈیا پر۔ جھوٹ کا مرکز ہے سوشل میڈیا۔ آپ کو 5% سچ ملتا ہوگا سوشل میڈیا پر، 95% غلط مل رہا۔ وہ 5% کے بہانے، ارے بھائی بہت سائڈز، اچھے بھی ہے برے بھی ہے، یہ بہانے دیتے ہوئے، یہ دلیل دیتے ہوئے ہم سوشل میڈیا کے قریب ہوتے جا رہے ہیں، اور وہ جو 95% ہے وہ حاوی ہو رہا ہم پر، اور ہم دنیا کو ایسے ہی دیکھنے لگے۔ آپ امیجن کرو آپ ایسے ہیں تو ہماری اولاد کیسی ہوگی، اور آنے والی اور اولاد کیسے نکلنے والی ہے، جنریشن کیسا ہوتا ہوگا، تھوڑا سا تصور کر لیں۔